بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن جی کی وہ بات کو کوٹ کر رہے تھے کہ بابا جی نے کہا اللہ کو پانے کے لیے مرشد کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ مرشد کے معنی جو ہے نا, یا بابا جی کی جو بات ہے اس کو اس وقت تو میں نہیں ڈسکس کرنا چاہتا. انہیں میں نے جواب اس کا دیا ہوا ہے, اس میں نے سمجھایا ہوا ہے کہ بابا اپنی والدہ سے بہت اٹیچ تھے. انہی کے کہنے پہ انہوں نے سیکنڈ میرج کی, بڑی ان کی ضد پہ بڑا ٹف ٹائم انہیں پھر بعد میں دیکھنا پڑا. اس کے بعد ان کی ویسے ہی لائف جو اسپرچول دور ان کا شروع ہو گیا وہ مزید ٹف ہو گیا. انہوں نے تو ایک عورت کو سہارا دیا نا, ماں کے کہنے پہ دیا, جو بیوہ تھی, بچے تھے اس کے, یا سارا. لیکن معاشرہ پروو نہیں کرتا. یہ جو ہمارا معاشرہ یہاں پہ سیکنڈ میرج, تھرڈ میرج, فورتھ میرج, وہ اس طرح نہیں ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھی, یا اس کا کانسیپٹ جو تھا وہ کوئی خواتین کی جو شہداء ہیں ان کی بیویوں کو اور بچوں کو ریہیب کرنا. چند تھوڑے سے تو مسلمان تھے, انہوں نے آپس میں شادیاں کرنی تھی نا. مسلمان شہید ہو گئے تو باقی کاکیاں آپ کہاں جائیں, جن کی خامند بھی جنگ میں شہید ہو گیا, اگلی بار میں جنگ جی کوئی نہیں جائے گا. تو وہ تو جو بھی کانسیپٹ تھا, یہاں پہ تو اب ایسے نہیں ہوتا. اور اگر آپ وہ کرے بھی تو اٹ از ویری ڈیفیکلٹ. ہر بندہ نہیں انڈرسٹینڈ کرتا. میں بلکہ اس سے ریلیٹڈ سوال, بس ایک فیملی آتی ہے عرس پہ بھی, یہاں بھی آتے ہیں, بڑے سیدھی میں بات کر دیتا ہوں, آپ سمجھ آ جائیں گی, وہ بھی سیکھیں گی, سیکھ لے, انہوں نے تو سیکھ لیا. خیر, تو میرے پاس آئے کافی عرصے بعد, بیچ میں وہ نہیں آئے. انہوں نے مجھے میسج کیا, بتایا ان کے بھائی کی ڈیتھ ہو گئی, ٹھیک ہے, ایکسیڈنٹ میں. تو انہوں نے مجھے, جس وقت وہ دور بابا جی کا آتا ہے, اللہ نے جو ان سے کام لینا تھا وہ تو لیا. وہ ماں کو بہت بڑا مرشد مانتے تھے, اور ہم لوگوں کو بھی انہوں نے بیعت کے چکر میں نہیں ڈالا. نہ وہ بیعت لیتے تھے نہ دیتے تھے, بلکہ ہمیں کہتے تھے کہ مجھے جیسے ملا میں ویسے ہی احسان کر کے دے رہا ہوں. یہ ٹکے شیر کے اوپر جو کہہ رہے نا اعتراض ہے, جیسے میں کہہ رہا تھا کہ وہ انہوں نے نگت کو کہا کہ ایک روپیہ میں اللہ لو گے. اب انہوں نے کون سا نگت سے ایک روپیہ لیا ہے؟ محاورہ ہے, ٹھیک ہے. ان کی نیت کو رب جانتا ہے, اللہ اس کو مائنڈ کر جاتا ہے. جی مجھے ٹکے شیر کہہ رہے ہیں, جیسے مجھے انہوں نے ڈانٹ لگائی کسی بندے کو, میں ترلے کر رہا تھا کہ وہ دعا کر لے, وہ اوپر سے آ کے انہوں نے دیکھ لیا, تو انہوں نے مجھے بعد میں اس بندے کے جانے پر ڈانٹا کہ میں نے تجھے یہ تو کیا کر رہا تھا. تو میں نے کہا بابا جی اس کا بچہ مر, میں اس کو کہہ رہا ہوں دعا کر لے, وہ بندہ نہیں مان رہا. تو اس طرح ہاسپٹل میں تھا کھڑا ہوا, تو مجھے کہتے کاکا بابا بابے نے سستا کر دیا ہے لیکن ٹھڈوں میں نہیں رکھا, بابے نے آسان کر دیا ہے, اللہ آسان کر دیا ہے. کل ہی میرا بڑا اچھا دوست اسلام آباد سے آیا ہوا, تو مجھے کہہ رہا تھا کہ جاوید اصل میں نا تم اتنا سمپلیفائی کر کے جو بات بتا رہے ہو نا, یا اتنی آسان کر کے, کچھ لوگ تو اس لیے مائنڈ کرتے ہیں جنہوں نے اس کو مشکل خود سے بنایا ہوا ہے, یا وہ لوگوں کو کہتے ہیں کہ اف آپ نہیں بات کر سکتے, پرے ہو جائے. ایک تو وہ مائنڈ کرتے ہیں, دوسرے کہتے ہیں ہمارے جیسے لوگ بھی جنہوں نے جنگلوں کی خاک چھانی ہے رب کی تلاش میں, یا اپنے خیال میں اس کو بہت مشکل بنایا ہوا ہے, وہ جب تم اس کو اتنا سمپلیفائی سا کر کے, سادہ سا کر کے بتاتے ہیں نا, تو وہ ہمیں بھی ہضم شروع میں نہیں ہوتا. یہ ہمیں بھی لگتا ہے کہ ایڈی آسان گل میں, یہ کیا مطلب, یہ کیا مطلب ہے, مطلب اللہ اتنی ایزیلی اویلیبل ہے. کہتے آپ واقعی وہ جو سرکار نے کہا تھا نا کہ اللہ سے بچوں کی طرح باتیں کرو, دعا مانگو, بچوں کی طرح دعا مانگو, تو وہ آپ نے بالکل وہ بچوں والے چکر اللہ میاں کے ساتھ کر دیا ہے. تو وہ نا کئی بار ہضم نہیں ہوتا, مطلب اپنی, مجھے کہتے ہیں کہ اپنی خوش قسمتی پہ یقین نہیں آتا کہ واقعی اللہ اتنا آسان سب مل گیا ہے. تو کہتے ہیں اصل میں کئی بار یہ جو آپ کی اتنی سمپلیفیکیشن ہے نا, یہ لوگوں کو تھوڑی شک میں ڈال دیتی ہے. تو یا کئی لوگوں کا اللہ بہت ہی رسپیکٹ والا ہے, تو وہ کہتے ہیں لے ایڈا آرام نا اللہ کیویں مل گیا بغیر وضو دے, یا بغیر ڈاکٹر صاحب نماز دے بغیر, یا جو بھی وہ اعتراضات ان کے ہوتے ہیں. میں تو کہہ رہی نا نماز چھوڑو یا نہ چھوڑو, میری نماز تو مجھے اللہ معاف کرے, میں شاید بعد میں پڑھ ہی لیتا ہوں. میں نے کہا کہ آپ لوگ نہ پڑھیں یا کچھ کریں, ہوں مریض اپنے چکر سے بیٹھے رہنے بھی ڈرپاں لوان بیٹھے نے, تو یہاں کے اپنے نشے نے, نہیں پڑھتے تو آپ جواب دیں گے. میں نے تو کہا قائم کرو نماز, ٹھیک ہے, نماز قائم کرنے کا حکم ہے, کسی حالت میں معاف نہیں ہے, نماز قائم ہی کرنی ہے. 1,24,000 نے نماز قائم کی تھی, نبی پاک سے پہلے بھی نماز کا حکم آنے سے پہلے بھی سرکار کی قائم تھی, بعد میں انہوں نے ہم جیسے ان کو چلو ایسے ہی کر لو,
वो भी करना है, बिल्कुल करना है, जैसे उन्होंने कहा मैंने तो नहीं मना किया। तो बहरहाल خلق الإنسان